بسم الله الرحمن الرحيم. أفبعذابنا، کیا پس ہمارے عذاب کو، اکھوئی گی عذاب پو، ائی گی عذاب پو، یستعجلون، وہ جلدی چاہتے ہیں، مکھوئی آمنا تھو نہ پام لبرا، اللہ نہ نہیں ہنگ سے، ائی گی، میں کہی دے گی لاکھو عذاب پو، مکھوئی آمنا تھو نہ پام لبرا، افرائیت ہے، کیا تم نے دیکھا، ننگ نہ اوبرا، امتعناہم، اگر ہم انہیں فائدہ پہنچاہے، کریگنبا، اگر ہم انہیں فائدہ پہنچائے کری گمبا ائی نہ مکھوئی بو نوائے حل بتا رگدی کانب پی بتا رگدی سینی نہ کئی برس برسو چہی کیا متم کوئی نہ این کری گمبا مکھوئی بو نوائے ہن تھم بتا رگدی ثم جاءہم پھر پہنچے ان پر ادو کی متنگ دا مکھوئی دا لاکھ بتا رگدی ما کانو یوعدون جو انہیں وعید کی جاتی تھی مکھوئی بو کہن کربا سنگھ دو ہائے بدی تفسیر عذاب مکھوئی بو متم کیا نوائے ہن تھم لبا ادو کی متنگ دا مکھوئی دا تونک توخریبا وعدہ ادو مکھوئی دا لاکھن بتارا گا دی ما اغنا کیا کام آئے گا کری کانا با پی گنی ما اغنا عنہم ان کے مکھوئی گی ما کانو یمتعون جس سے وہ فائدہ اٹھاتے تھے مکھوئی نہ کانا با لورم لبا ادونا کری مکھوئی دا کانا با پی گنی تفسیر کھنگ نہ بہن سے کیا چاہی کیا نوائے ہن تھم لے ادو کی متنگ دا توخریبا وعدہ ہے بدی عذاب کی وعدہ دو لاکھ لبتا رگا دی مکھوئی نا نوائے دن لے رمی با ادو نا مکھوئی دا کری کانا با پی بگم گنی ہائی بدی کن بنگا موئی سنی ہائی ربا وما اہلکنا اور نہیں ہلاک کیا ہم نے من قریتن کسی بستی کو کری گنبا بستی اما بو مفہم اما بو اینا برباد توخی دے الا لہا منذرون مگر اس کے لیے ڈرانے والے آئے مکھوئی بو کہنگائے اما تھرک ترگی اما مانگدا ائی نہ بستی اما بو عذاب پی کھی با اوئی کھیدری سنہر با بستی اما دا مفہم اما دا عذاب پی بسیا کہنگائے اما ہانا تھائے ادو کی متنگ دے یاد ربا کی متنگ دا عذاب لاگی سنہر با اللہ نے کوئی پن مکھو عذاب دے کن بھی بوئی سن ذکرا نصیحت کے لیے نصیحت پی نہیں آیا ماں وما کننا ظالمین اور ہم ظلم کرنے والے نہ تھے اما سنگ ای دی ظلم تو دے اللہ نہ ارے آیت انی ہم سے کی تفسیر سے کھنگنا بہنا سے مکھوئی کی نوائے بسنگ ادو نہ مکھوئی نہ فائدہ اٹھائے رمی با لگزریس لائف لے رمی با ادو نہ مکھوئی کریمہ کا نہ کھیدرے اما سنگ رول ہوئے با وفم دی کرینو نصیحت تو نگائی دا مکتا ہاں نہ کہ ہن نگائی تھارک تر گئی ممانگ دا مفہم ممد اللہ نہ عذاب پی بت تو دے اللہ دی ظالم نہ دے اللہ نہ ہر مکھل کے عذاب تک ایک حبو کن بھی وہ سنو ایک حبو اللہ کی میں کہی دے ان سلب کی توفیق پی نہ بھی وہ سنو آمین.